السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہر حیدرآباد میں سڑکوں کی ابتر حالت کوئی نئی بات نہیں رہی ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے پرانے شہر کو ہمیشہ سے ہی نظر انداز کیا گیا۔ ایراکنٹا چوراہے سے پہلے سڑک پر گہرے گڑھے پڑ گئے ہیں، جس کی وجہ سے چندران گٹے سے پہاڑی شریف جانے والی ٹریفک میں گھنٹوں خلل پڑ رہا ہے۔ سری سیلم ہائی وے 765 کی مرمت کی ذمہ داری محکمہ عمارت و شورا کی ہے۔ اس مسئلے پر جلپلی بلدیہ کے عہدیدار بھی تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ سڑک پر قطرات گڑھے پڑنے سے ٹریفک گھنٹوں جام ہو رہی ہے اور شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ برکاتہ ہوں، میں کانگریس اور جو ہے تو تلنگانہ کا اسٹوڈن ہوں، گرام پنچایت جت پردی سے میں بول رہا ہوں۔ یہاں کی روڈ دیکھو حالت، تب پولیس کو بلائے پوری جو ہے کوئی نہ کوئی مر جاتا تھا، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی بلدیہ والا نہیں ہے، اس کا رسپانس کون ہے؟ آخر بلدیہ آ کے دیکھنا، اس کا کنٹرول کرنا، روڈ بنانا، اس کو جو ہے بچے گر جا رہے، موٹر سائیکل والے گر جا رہے، آخر کوئی مر جاتا تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں گرام پنچایت جلپتی سے عرض کر رہا ہوں، وادی مصطفیٰ میں رہتا ہوں، میرا نام انور بکر سے، اور ہمارے میڈم جو ہے سبیتا اندرا ریڈی کو بھی معلوم ہے، کرشنا ریڈی کو بھی معلوم ہے، افضل کو بھی معلوم ہے، ایم بی ڈی سی کے لیڈر کو، ادھر کا لیڈر کون ہے؟ ادھر کوئی دیکھنے والا ہے نہیں ہے، آخر کون ہے اس کا ذمہ دار؟ آخر یہ بنی گا کب، روڈ ہوں گی کب، یہ بتائیے۔ آ کے دیکھنا چاہیے بلدیہ کو، ہمارے جو ہے تو بلدیہ کے جو ہے تو کمشنر صاحب کا کام ہے دیکھنا۔